अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान के अंदर एक अहम डेवलपमेंट हुई है। पाकिस्तान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद में रजिस्टर की गई एक FIR में से दहशतगर्दी की दफ़ात खारिज कर दी हैं। ये FIR दर्ज की गई थी जनाब इमरान खान साहब की 0 पॉइंट के ऊपर उस जलसे में, जिसमें उन्होंने कहा था कि ओए IG, ओए तुम्हें मैं उल्टा लटकाऊंगा, ओए DIG जो है वो मैं आके तुम्हारी ऐसी तैसी कर दूंगा, और फिर ओए ज़ेबा चौधरी तुम्हारे ख़िलाफ़ हम कार्रवाई करेंगे। अब जनाब अगरचे उनके वकला ने भी माना अदालत के अंदर, वो एक और अलग केस है, वो तौहीन अदालत का केस है। और वो जो है इस FIR को चैलेंज किया था PTI ने, और आपको पता है कि PTI की जो है वो पिटीशन को रिसीव करने के लिए अदालत के जज बाहर खलोते होते हैं ना, जल्दी ले आके आओ, जल्दी ले आके आओ। कोई भी अदलिया हो, और वो अदलिया के हवाले से मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ, फिर दोबारा अर्ज़ करूँगा आज इसी व्लॉग के अंदर। जो हमारे पास एक अफवाह नुमा इतला आई है, इतला है, ख़बर नहीं है अभी, ठीक है। तो बहरहाल वो भी क्योंकि व्लॉग का यही होता है कि वो उसमें इतलात भी शेयर हो जाती है ना। पिछले दिनों वो की थी ना इतला उन्होंने अपना नजम सेठी साहब ने, तो फिर उनको PTI ने अपना रंग दे के तो अपने तरीके के अंदर मंडा, फिर मंडा तो जनाब नजम सेठी साहब को फिर उसकी तरदीद जारी करनी ज़ाती तौर पे पड़ गई। तो वो जनाब हाई कोर्ट ने ऑर्डर पास किया है, और ऑर्डर शॉर्ट ऑर्डर अनाउंस कर दिया उन्होंने। अनकरीब डिटेल जजमेंट भी गुजारी कर देंगे कि दहशतगर्दी की दफ़ात जो हैं, जो इमरान खान साहब ने ये जो धमकियाँ दी थी उसमें नहीं लगती। हालांकि अगर आप देखें कि किसी भी सरकारी अफसर को जो है वो उसके फ़राइज़ मनसबी से रोकना जो है वो दहशतगर्दी की क्लास के अंदर आता है, और वो बाकायदा कानून में लिखा हुआ है। पता नहीं वो इम्प्लीमेंट ना होती हो, हम क्या कह सकते हैं, ठीक है ना। हम ऐसे कह के मरना है, वो वहाँ पे कानून इम्प्लीमेंट ना होता, क्योंकि कुछ कवानीन हैं जो सिर्फ PTI के ऊपर मुंतबक होते हैं, मुंसलिक होते हैं, और कुछ कवानीन हैं जो PTI के मुखालफिन के ऊपर मुंसलिक होते हैं। यानी अगर PTI के किसी बंदे को FIA ने साइबर क्राइम में उठाना है तो वो पहले उनकी खिदमत में हाज़िर होंगे कि तुसी डॉक्टर अरसलान साहब इधर उधर हो जाओ, ज़रा सी आड़ लग गया, डॉक्टर अरसलान साहब इधर उधर हो जाएंगे। और जब अगर वो वही FIA जो है उसे हाज़िर होकर, और FIA वैसे बाई द वे सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन पे चल रही है आजकल, तो अगर वो उसने आमिर मीर को उठाना हो, इमरान शफकत को उठाना हो, तो उनको दफ्तर जाते हुए घर उठा लेंगे और कहेंगे कि जब आप थाने पहुंच के आपके साथ बात करते हैं। तो वो कवानीन इतलाक डिफरेंट है। मैं अपना केस डिलिबरेटली बयान नहीं कर रहा, इतलाक डिफरेंट है कवानीन का ना इस मुल्क के अंदर। वाकई इमरान खान साहब दुरुस्त कहते हैं कि 2 कवानीन है। एक कवानीन इमरान अहमद खान न्याजी और उनके मुतासरीन के लिए है। उनके मुतासरीन कहीं पे भी हो सकते हैं, वो दफ्तर खारजा में भी हो सकते हैं, वो अदलिया में भी हो सकते हैं, वो पुलिस में भी हो सकते हैं, वो FIA में भी हो सकते हैं। एक उनके लिए है, और एक कानून जो है वो आप जैसे मेरे जैसे शूद्रों के लिए, मातनों के लिए है, जिनको सुनवाई भी जो है वो उस वक्त मिलती है, अपनी बात कहने का मौका उस वक्त मिलता है जब उनके पेट में टांके लगने का इंतजाम हो चुका होता है। उस वक्त वो कहते हैं मेरी गल तो सुनो यार, मैनू ले के क्यों आए हो, मैंने बैठ के गल कर लेने यार। उतनी देर में वो उठा के वैगन में फेंक के, और वैगन में फेंकने के बाद उसको उल्टा लटका के उसके ऊपर बदमाश 2 बैठ भी चुके होते हैं, और उसकी कमर भी बेचारे की दुख रही होती है, ठीक है। उसके बाद वो उसको जेल में भी टक देते हैं। फिर जेल में टकने के बाद फिर जब उसकी 30-35 मिनट के अंदर उसकी तबीयत साफ़ हो जाती है, फिर उसको निकालते हैं कि देखो तुम्हारे ऊपर हम एहसान कर रहे हैं, तुम्हें जेल से हवालात से निकाल के बाहर कुर्सी पे बिठा रहे हैं, ठीक। तो ये 2 कवानीन का मुल्क है, और हमारी अदलिया जो है वो इसके ऊपर मोहर तस्दीक सबत करती है अपने हर फासले के साथ कि ये मुल्क जो है ये अशराफिया के रहने की जगह है, आम आवाम के रहने की जगह नहीं है। क्योंकि वो अगर आएंगे तो उनको हम तुन के रख देंगे, और तुन दिया उन्होंने। और उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब को नहीं तुना जा सकता। इमरान खान साहब जो हैं वो लाडले हैं, वो महात्मा हैं,
ان کی پرستش ہونی چاہیے. اور چونکہ میں بھی بہت بڑا فین ہوں, انہوں نے برسر عدالت کہا ہوا ہے, یار میں کو اپنے پاس سے تھوڑی کہہ رہا ہوں. جناب اطہر من اللہ صاحب نے برسر عدالت کہا کہ وہ ان کی فین فالوئنگ سے بڑے متاثر ہیں عمران احمد خان نیازی کی, تو لہٰذا انہوں نے وہ ولی اڑا دی. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس میں شفیق احمد خان ایڈوکیٹ جو ہیں وہ اکاڑا میں جو چکے گئے تھے بیچارے 2-3 دفعہ سے چکے گئے ہیں. اب وہ اکاڑا ہی چھڈ کے بیچارہ اسلام آباد لوگ کے کمرے 'چ بیٹھا ہوا ہے کہ میں نہیں جانا اکاڑے, میں اکاڑے چک کے لے آئے ہیں. ٹھیک ہے, تو شفیق احمد خان ایڈوکیٹ صاحب فرماتے ہیں کہ جناب یہ تو ہائی کورٹ کا اختیار ہی نہیں ہے, یہ کلاز اس مقدمے کے اندر سے یہ دفعہ نکلوانا یہ تو ہائی کورٹ کا اختیار ہی نہیں ہے. ہائی کورٹ نے اپنے اختیار سے جو ہے وہ ایکسیڈ کیا ہے, اور ان کا یہ فرمانا ہے کہ یہ کام جو ہے یا تو متعلقہ مجسٹریٹ کر سکتا ہے یا پھر انویسٹیگیشن افسر کر سکتا ہے. شفیق بھائی آپ بھی جو ہے نا وہ اتنی ماریں کھانے کے بعد بھی معصوم کے معصوم ہی رہے ہیں. وہ شفیق ایڈوکیٹ کا مسئلہ نہیں ہے جس کو لے جا کے اور اس کے کپڑے اتار کے اس کی ویڈیو بنائی جاتی ہے اور اس کو مارا جاتا ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ ایڈوکیٹ ہوئے گا تو اپنے کار ہوئے گا, تو دوبارہ ہمارے خلاف کو بولا تو تمہاری یہ ویڈیو جاری کر دی جائے گی. ٹھیک ہے, وہ شفیق ایڈوکیٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ مہاتما ہے, اس کی پرستش ہوتی ہے روزانہ مختلف گھروں کے اندر, وہ پلیٹ میں رکھ کے آرتی نہیں اتارتے اس طرح اس کی عمران احمد خان نیازی کی آرتی اتاری جاتی ہے ان کے گھروں کے اندر. تو آپ ان سے وہ سلوک کی توقع کر رہے ہیں جو کہ ہیں. بہرحال جی وہ دفعہ ختم کر دی ہے, دفعہ دور کر دی ہے اور کہا ہے کہ اب جناب کھیل کے دکھائے, آپ کے پاؤں ہم نے باندھ دیے انویسٹیگیشن افسر صاحب. اور اس کے ساتھ میں سر ویسے ایک کام رہ گیا اطہر من اللہ صاحب, میں بڑی معذرت کے ساتھ وہ ہاتھ جوڑ کے, سر ایک کام رہ گیا سر, اعجاز الاحسن صاحب کو اس کا نگران جج بھی آپ مقرر کر دیتے نا اس انویسٹیگیشن افسر کا, اس انویسٹیگیشن کا, تو تاکہ وہ مکمل ہو جاتا کہ وہ نگرانی میں جا کے وہ کیس جو تھے وہ ختم کرواتے. ایسے تو خطرہ ہے نا کہ کوئی بھی وہ کوئی ضمیر اگر اس کا زندہ ہوا انویسٹیگیشن افسر کا اور وہ اپنی نوکری داؤ پہ لگانے, آپ کے ہاتھوں ہی ہوگا نا اس کی شہادت, تو وہ اپنی نوکری داؤ پہ لگا کے بھی اگر میرٹ کے اوپر بات کرنے پہ مادہ ہو گیا, باقی دفعات تو بھی باقی ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر وہ اپنی نوکری اور اپنی جان داؤ پہ لگا کے اپنی عزت, تو خیر اس طرح کے لوگوں کی ہوتی نہیں ہے, کیونکہ اگر عزت ہوتی تو اوے آئی جی, اوے ڈی آئی جی, اوے زیبا چودھری, پھر ان کے اوپر تو کچھ نہ کچھ ہوتا نا جی. تو نہیں ہوا, آپ کے خیال میں دہشت گردی نہیں بنتی. سرکاری ملازم کو اس کی ڈیوٹی کے اوپر اس کے فرائض منصبی انجام دینے کے نتیجے کے اندر اس کو دھمکیاں لگانا, اس کو بک بک کرنا, بکواس کرنا, اس پہ بونکنا قابل دست اندازی پولیس نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو سر زیادہ مناسب ہوتا اگر آپ اس کے اوپر ایک انویسٹیگیشن جج بھی لگا دیتے, انویسٹیگیشن نہیں سر, مانیٹرنگ جج, سر مانیٹرنگ جج لگا دیتے سر, تو وہ پوری مطلب کہ طے لگاتا, وہ کی ہوں طے لگانا, وہ طے لگاتا اور اس بات کو یقینی بناتا کہ یہ مقدمہ فردر پروسیڈ نہ کر سکے. لیکن بہرحال اگر یہ ججز کو دھمکیاں دینا جو ہے وہ قابل دست اندازی پولیس نہیں ہے اور دہشت گردی کے ضمن میں نہیں آتا, تو سر پھر میں خاکسار ہاتھ باندھ کے عرض کرتے ہیں, کیونکہ بزرگ کہتے ہیں کہ پوچھ لینا چاہیے, پہلے بات پوچھ لینی چاہیے. تو میں اسی لیے ہاتھ باندھ کے سر عرض کر رہا ہوں بڑے احترام کے ساتھ کہ سر آپ کی شان میں اگر کوئی گستاخی کر دی جائے یا آپ کی فیملی ممبران کی شان اقدس کے اندر کوئی گستاخی کر دی جائے تو یقیناً دہشت گردی کی دفعہ تو نہیں لگے گی نا سر, قابل ضمانت ہی ہوگا نا وہ, ہاں معاملہ ہوگا. تو چلیے میں نے کہا میں پوچھ لوں, آپ جب تک یہ کسی آبزرویشن میں فرما دیجیے گا یا ثاقب بھائی کو بتا دیجیے گا, وہ مجھے بتا دیں گے, تو کسی آبزرویشن میں فرما دیجیے, نہیں وہ صدیق جان نے دس دینا. صدیق جان نے بھی سر آپ کی شان کے اندر کافی گستاخیاں کر رکھی ہیں, اس کے ولاگ جو ہیں وہ ریکارڈ پہ پڑے ہوئے ہیں, تو اس کے لیے بھی تو ایگزانریشن ہے نا, تو اسی بہانے سانوں ہی لاب جائے گی. تو سر جی وہ دس دینا تاکہ وہ پھر اس کے بعد, میں تو نہیں کروں گا خیر, لیکن اور بہت سارے لوگوں کو بڑا غصہ ہے, تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر وہ آپ کی شان اقدس کے اندر یا بینچ کے دیگر ممبران کی شان اقدس کے اندر سوشل میڈیا پہ اور تھوڑے گھر دے نیڑے سانوں کون لگن دینا ہے, اگر کوئی گستاخی کرنا چاہیں تو اس پہ یقیناً دہشت گردی کی دفعہ نہیں لگے گی, اور وہی دفعات لگیں گی جو عمران احمد خان نیازی پہ لگی ہیں, اور وہ قابل ضمانت ہوں گی. تو اس کے بعد ان کی ضمانت بھی مجسٹریٹ گھر آ کے لے لے گا, جس طرح پہلے لی نہیں تھی وہ پی ٹی وی حملہ کیس کے اندر سر ایگزونریٹ کیا تھا. تو ماشاءاللہ اب آپ نے تو تکلف بھی نہیں کیا کہ آپ اس کو نیچے بھیج دیں, آپ نے خود ہی اس کو کھرچ کے نکال دیا. سر دیکھیے اب ڈیٹیل ججمنٹ کیا آتی ہے جج صاحب کی,
اور اس سے پھر پتہ چلے گا یا ریٹن ججمنٹ کیا آتی ہے. ابھی تو ڈیٹیل کیا، ابھی تو شارٹ آرڈر بھی نہیں آیا، لیکن ریٹن آرڈر کیا آتا ہے، اس ریٹن آرڈر سے پتہ چلے گا. اب دیکھیے نا، وہ کام آپ کا نہیں تھا، ہمارے دوست شفیق ایڈوکیٹ کے مطابق وہ کام آپ کا نہیں تھا، تو وہ آپ نے جا کے اپنے کریڈل سے، اپنے لیول سے نیچے اتر کے کیا ہے، جو کہ مجھے اسٹریٹ کو کرنا چاہیے تھا. تو سر میرا مطلب ہے کہ ساڑھے واسطے بھی یہ سہولت دستیاب ہے نا سر جی. تو چلے کل کو ہمیں بھی کوئی پکڑ کے اسی ولاگ کے بعد ہی کوئی پکڑ تکڑ کر کے تو کچھ کر دیں. تو سر میرا مطلب ہے دھکے ملنے سے پہلے اور ٹانکے لگنے کا انتظام ہونے سے پہلے یقیناً ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی آپ کی ممتا جو ہے وہ اسی طرح جوش مارے گی، اور ہمارے لیے بھی محبتوں کا یہ سمندر آپ کے سینوں میں ایسے ہی موزن ہوگا. توقع تو کر لینی چاہیے، بھلے خوش فہمی ہو یا غلط فہمی ہو. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.